बनाया ना कौमी भारत नजर तो मैं तमाम हाज़रीन और गालिब इंस्टीट्यूट के स्टाफ की जानिब से मोहतरमा फौजिया दास्तान गो साहिबा और फिरोज खान साहब की खिदमत में फूल पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। ठीक हो गया। हाँ देखिए ठीक है। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आज बैनुल-अक़वामी गालिब तक़रीबात के आखिरी दिन दास्तान गालिब में आपका इस्तक़बाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है, गालिब तक़रीबात के आखिरी दिन ड्रामे का प्रोग्राम मुनक़िद होता रहा है। हमने इसी साल इसमें मुख्तसर सी तरमीम की है। आज ड्रामे के बजाय दास्तान सराई का प्रोग्राम रखा गया है। ये इस वजह से है कि दास्तान सराई हमारी तहज़ीब पर निहायत अहम जुज़ रही है। बदकिस्मती से ये सिंफ टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के साथ रूबा ज़वाल हुई, लेकिन अब हमारी खुशकिस्मती है कि फौजिया दास्तान गो साहिबा जैसे फ़नकारों ने इस सिंफ का अहया किया। ये बजाय ख़ुद उर्दू ज़बान व अदब की बहुत बड़ी खिदमत है। फौजिया दास्तान गो साहिबा का हमारे इदारे से एक रिश्ता रहा है। हमारे ऑनलाइन प्रोग्राम मक़ालात एक फ़नकार से में शिरकत की, उसके बाद चचा छक्कर ने तशरीफ़ डालवी के उन्वान से एक सीरीज़ सुनाई। आज वो और फिरोज़ खान साहब दास्तान गालिब के उन्वान से दास्तान पेश करेंगे। ये दास्तान प्रोफेसर दानिश इक़बाल साहब ने लिखी है। दास्तान की वजह से गुफ्तगू के आदाब आते हैं, हिफ्ज़ मरातिब पर सलीक़ा आता है। मुझे बेहद खुशी है कि आज हमारी गुजारिश पर मोहतरमा फौजिया दास्तान गो साहिबा और जनाब फिरोज़ खान साहब यहाँ तशरीफ़ लाए और आज अपनी फ़नकारी के जौहर पेश करेंगे। मैं बहुत अदब एहतराम के साथ जनाब मोहतरमा फौजिया दास्तान गो साहिबा और जनाब फिरोज़ खान साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि दास्तान गालिब पेश फरमाएँ। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम इदरीस साहब। मैं गालिब इंस्टीट्यूट का, इदरीस साहब का, डॉक्टर रफशंदा जलील का, हम सब ड्रामा ग्रुप के तमाम मेंबरान का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने आज हमें ये मौका दिया कि हम दास्तान गालिब इंस्टीट्यूट में पेश कर रहे हैं। तो हाज़रीन, दास्तान गोई का फ़न नाम है दास्तान सुनाने का। दास्तान यानी लंबी कहानी और गोई यानी कहना। एक ज़माना था जब जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर ये दास्तानें सुनाई जाती थी। तो आज भी हम जामा मस्जिद के बहुत करीब हैं, गालिब इंस्टीट्यूट में हैं। ज़माना बदल चुका है, ऑडिटोरियम का ज़माना है, साउंड का ज़माना है। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारी आज की दास्तान पसंद आएगी। अगर आपको हमारी दास्तान में कोई चीज़ पसंद आए, लुत्फ़ आए, आपको अच्छी लगे, तो आप कहेंगे वाह। कहा जाता था कि एक बार जिसकी ताली पिट गई उसकी इज्जत उतर गई। ज़माना बदल गया है, आज जिसकी ताली नहीं पिटती उसकी इज्जत उतर जाती है। तो आप वाह वाह कर सकते हैं, आप ताली बजा सकते हैं, हमें कोई एतराज़ नहीं है। तो हाज़रीन, हमने बहुत सी दास्तानें सुनाई हैं। हमने दास्तान घूमी कबाबी की सुनाई है, हमने महाभारत पे दास्तान सुनाई है उर्दू में, राम पे दास्तान पेश की है उर्दू में, हमने राधा कृष्ण पेश की है उर्दू में, गांधी पेश की है उर्दू में, और कल हम भोपाल जा रहे हैं दास्तान राम लेके। तो हमें उम्मीद है कि आज की हमारी पेशकश आपको पसंद आएगी। तो आप सबकी इजाज़त से हम आज की दास्तान का आगाज़ करते हैं। तो हाज़रीन, पेश है दास्ताने मिर्ज़ा गालिब। वो एक फनकार जो अब हाल और मुस्तकबिल का उन्वान है, वो जिसके नाम से
तहजीब का चेहरा दरख्शां है। कभी दास्तानें उसने लिखी हुस्न उल्फत की, जो सदियों रूह इंसान को अभी बख्शेंगी शादाबी। कभी बहरे गमे इंसान की तह में डूब कर उसने, चमक है जावेदा जिनकी चुने ऐसे गुहर उसने। कभी उसने दिया इंसानियत का दर्स आलम को, तजस्सुस की नई राहें दिखाई इब्ने आदम को। कहा तुम आलमे इम्कां को अपना नक्श पा जानो, पियो मैं आगही की अपनी इस हस्ती को पहचानो। अजब आजाद व खुद आगाह एक फनकार था गालिब, मिजाजे फिक्र फन का नया मयार था गालिब। उसे हम याद करते हैं तो दिल ये गुनगुनाता है, हुई मुद्दत कि गालिब मर गया पर याद आता है। हुई मुद्दत के गालिब मर गया पर याद आता है। तो हाज़रीन, ऐसा कौन होगा भला जो गालिब को न जानता होगा, लेकिन इस बात का पता कम ही को होगा कि गालिब को दास्तानों का कितना शौक था। एक दीबाचे में उन्होंने लिखा कि दास्तानों में वो कुछ सुनो जो कभी किसी ने न देखा हो न सुना हो। दास्तान तराजी मिन जुमला फनों सुखन है। सच ये है कि दिल बहलाने के लिए अच्छा फन है। लिखते हैं कि मोहम्मद मिर्जा दास्तान के वक्त हर जुमेरात को आ जाता था, दास्तान सुनाता था और ढेर सारा इनाम पाता था। गालिब खुद एक शाहकार दास्तान लिखना चाहते थे, लेकिन हालात साजगार ना हो सके और गालिब दास्तान ना लिख सके। तो चलिए इस कमी की तलाफी यूं करते हैं कि हम आज गालिब की दास्तान कहते हैं, कुछ अपनी कुछ बजरिया उनकी जबान कहते हैं। गालिब उस खानदान से थे जिसके फर्द कभी खुद अपने लिए तलवार चलाते थे, लेकिन गालिब के बाप और चचा दोनों किराए की तलवार दूसरों के लिए चलाते थे। उनके वालिद अब्दुल्ला बेग खां अलवर के राजा बख्तावर सिंह के लिए तलवार चलाते थे। एक दिन तलवार हाथ में लिए अपने राजपूत राजा के लिए कट मरे। उसके बाद चचा नसरुल्ला बेग बच्चों के सरपरस्त बने, लेकिन वो मरहलों की फौज में बड़े अफसर थे। बाद में अंग्रेजों के अफसर बने, लेकिन एक जंग में वो भी जान से गए। बचपन से जो गालिब की जिंदगी में ये हादसे शुरू हुए वो कभी ना थमे, तमाम उम्र उनका मुकद्दर बने रहे। उन्हें पूरा यकीन था कि किस्मत ही उनकी सबसे बड़ी दुश्मन है, तभी तो कभी खुद से, कभी गम से और कभी गम देने वाले से हम कलाम रहा करते थे। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, मैं भी मुंह में जबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है, जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा ए खुदा क्या है, हमको उनसे वफा की है उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है, जो नहीं जानते वफा क्या है। वाह वाह। तो गालिब जब जब गम की तरंग में मदगम हो जाते थे तो हंस हंस कर अपने दुखों को खतों में लिखकर दुनिया को इबरत पकड़ाते थे। जब जबानी अपनी दास्ताने अजब सुनाते थे तो लोग बाग दांतों में उंगली दबाते थे। पसंदीदा जुमला था कि मेरा बाप ना मरता अगर वो मेरा बाप ना होता, चचा भी जिंदा रहता अगर मेरे सर पर हाथ ना करता, मेरा मुहसिन कभी नहीं बचता, वो जी ही नहीं सकता। रेजिडेंट साहब दिल्ली के मेरे मुकदमे से क्या राजी हुए, बस ये समझो कि मेरा हक दिलाने पर ही माजूल हुए। स्टर्लिंग साहब सेक्रेटरी कलकत्ता वाले जैसे ही मेरी दरखास्त से मुत्तफिक हुए बस बेबाक नागा मारे गए। वहां बादशाह के वली अहद ने मेरा मुशाहिरा बढ़ाया तो गरीब को फौरन मौत ने आ घेरा। नसीरुद्दीन हैदर और नवाब वाजिद अली शाह एक एक कसीदे में निमट गए, एक जान से गए और दूसरे हुकूमत से। हाँ, बहादुर शाह जफर की हुकूमत कुछ सख्त जान निकली, 7 बरस मुझे रोटी देकर डूबी। अब लोग कहते हैं कि मैं दक्कन वालों से मदद मांगूं और मैं सोचता हूँ कि कुछ दिन निजाम की हुकूमत और चलने दूं। अरे वहां से कुछ लेकर हैदराबाद पे क्यों हल चलवाऊं। काकुले रंज अलम और परेशान होती,
زندگی اپنے مصائب سے گریزاں ہوتی، شدت یاس میں کیا حالت انسان ہوتی، تو نہ بتلاتا تو مشکل کبھی آسا ہوتی، عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا۔ واہ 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 واہ، تو غالب کے باپ جب مہاراجہ بختاور سنگھ بہادر کی رفاقت میں مارے گئے تو غالب 4-4.5 سال کے تھے۔ مہاراجہ نے حکم دیا کہ تالڑا نام کا ایک گاؤں بچے کے نام کیا جائے۔ نصر اللہ بیگ خاں بہادر جو غالب کے چچا تھے وہ بھتیجے کے سرپرست بنے اور سارے گاؤں کا انتظام دیکھنے لگے۔ غالب اور ان کے بھائی یوسف کو وہی پال رہے تھے جب وہ ایک جنگ میں مارے گئے۔ اس وقت ان کو فوج رکھنے کے لاکھوں ملتے تھے، تو اب سب وہ بھی بند ہو گئے، تو اب سب کے سب بس پینشن کے سہارے تھے۔ لیکن بار بار انتظامیہ کے بدلنے سے یہ پیسے بھی جھگڑے میں پڑ گئے۔ حالانکہ غالب پینشن کے معاملے کو لے کے کلکتہ تک گئے، نواب گورنر سے ملے، سارے کاغذات منگائے گئے، لیکن انگریز عملے کی جھک نے معاملات اتنے الجھا دیے کہ ان سارے کاموں میں 2 سال گزر گئے، لیکن نتیجہ وہی ڈھاک کے 2 پات ہی رہے۔ نتیجہ غالب کچھ بھی نہ پا سکے اور ناکام و نامراد واپس آ گئے۔ بس کی دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا، حیف اس 4 گرہ کپڑے کی قسمت غالب، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا۔ تو میر کی تقلید میں غالب بھی تمام عمر ناکامیوں سے کام لیتے رہے۔ یوں تو مرزا غالب کی سبھی باتیں اور کام نرالے ہوتے تھے۔ وہ اپنے آپ پر تو دنیا پر تو سبھی ہنس لیتے ہیں، وہ اپنے آپ پر ہنسا کرتے تھے۔ جب خود کا مذاق اڑاتے تھے تو کہا کرتے تھے کہ صرف اس دنیا کے لوگ اوپر جا کر سزا نہیں پاتے ہیں، کبھی کبھی وہاں کے لوگ بھی سزا کے لیے یہاں بھیج دیے جاتے ہیں۔ چنانچہ میں اس دنیا میں 27 دسمبر 1797 کو سزا کے لیے بھیجا گیا۔ 13 برس آگرہ کے حوالات میں رہا۔ 8 اگست 1810 کو میرا بیاہ ہوا اور میرے واسطے حکم دوام یہ بس صادر ہوا۔ امراؤ بیگم نام کی ایک بیڑی کو پاؤں کی زنجیر بنایا گیا اور دلی شہر کو میرا زندہ مقرر کر دیا گیا۔ میں برسوں بعد دلی کے جیل خانے سے بھاگا، 3 برس تک کلکتہ وغیرہ میں پھرتا رہا، لیکن پکڑا گیا اور واپس پرانی جیل میں آ گیا۔ تو حاضرین، مرزا غالب نے 11-12 سال کی عمر سے ہی شعر لکھنے شروع کر دیے تھے۔ بے استاد تھے، یعنی کسی سے بھی اصلاح نہیں لیتے تھے۔ 15 برس کی عمر سے لے کر 25 برس کی عمر تک جو دل میں آیا وہ لکھتے رہے، لیکن ذوق اتنا اعلیٰ رکھتے تھے کہ ہزاروں شعر کاٹ کر پھینک دیے، بس کچھ ہیرے موتی بچا کر دیوان میں رکھ لیے، جو دشتے جنوں کی تاریکیوں میں آج تک چاند سورج بن کر چمکتے ہیں اور فکر و فن کی آبرو سمجھے جاتے ہیں۔ اس کا انداز جدا، لہجہ جدا، ساز جدا، فکر کی طرز جدا، کہنے کا انداز جدا، واقف راز حقیقت تھی نگاہ غالب، مختصر یہ کہ جدا سب سے تھی راہ غالب۔ تو عبد الرحمن بجنوری کا ایک جملہ آپ سب کی توجہ کا ہے طالب۔ فرمایا کہ ہندوستان کی الہامی کتابیں 2 ہیں، ایک وید مقدس اور دوسری دیوان غالب۔ اب غالب فلسفی تھے یا نہیں یہ ہم نہیں جانتے، لیکن ان کے دل و دماغ میں سوال ہی سوال محو پرواز تھے۔ دیوان کا پہلا شعر ہی سوال سے شروع ہو کر سوال پر ختم ہوتا ہے۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پہ کرے تصویر کا۔ شگفتہ مزاجی غالب کے مزاج میں تھی، شوخی رگ رگ میں سمائی تھی۔ اتنے باضبط انسان تھے کہ کبھی دوسروں پر نہیں ہنسے، کیونکہ خود اپنے آپ پر ہنسنے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ ان کی عادت تھی کہ وہ شطرنج اور چوسر شرط لگا کر کھیلتے تھے، بھائی کھیل کھیل میں کچھ پیسے بھی مل جاتے تھے۔ اب کوتوال غالب کے پرانے دشمن تھے اور وہ بس کسی موقع کی تلاش میں تھے۔ ایک بار غالب کو چوسر میں جوا کھیلنے کے جرم میں پولیس والے پکڑ کر لے گئے۔ حالانکہ انگریز مجسٹریٹ غالب کے دوست تھے،
لیکن اس گرفتاری پر وہ بھی خاموش رہے. نتیجتاً غالب جیل بھیج دیے گئے. جب قید سے چھوٹے تو انہیں سدھارنے کے مقصد سے ان کے پیر یعنی کالے صاحب غالب کو اپنے مقام پر لے آئے. اگلے روز ایک دوست آئے اور رہائی کی مبارکباد دینے لگے. غالب بولے تم غلط سمجھے, ہمارے حالات کہاں بدلے. بھائی پہلے ہم گورے کی قید میں تھے, ابھی کالے کی قید میں ہیں. وہ طنز, وہ خطاب, وہ اشعار, وہ سخن, سانسوں کی وہ نسیم, وہ احساس کی جلن, اف وہ نگاہ فن سے نکلتی ہوئی کرن, اللہ زور طبیعت وہ بانک پن, خوگر ہوا جو درد سے درماں بنا دیا, جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا, جو مشکلیں پڑی انہیں آسان بنا دیا. واہ واہ واہ. تو تنگ دستی کے دنوں میں جب پینشن وغیرہ بند تھی تو شراب بھی نہیں مل پا رہی تھی, سو اپنی حالت ایک خط میں کچھ یوں بیان کی. میر مہدی, صبح کا وقت ہے, جاڑا خوب پڑ رہا ہے, انگیٹھی سامنے رکھی ہوئی ہے, 2 حرف لکھتا ہوں اور ہاتھ تاپتا جاتا ہوں. آگ میں گرمی سہی مگر وہ آتش میں کہاں کہ 2 جام پی لیے دل توانا ہو گیا, دماغ روشن ہو گیا. سوچو ساقی کوثر کا بندہ اور تشنہ لب, ہائے غضب ہائے غضب ہائے غضب. نام کا ہے میرے وہ دکھ کہ کسی کو نہ ملا, کام کا ہے میرے وہ فتنہ کہ برپا نہ ہوا, کس سے محرومی قسمت کی شکایت کیجے, ہم نے چاہا تھا کہ مر جائیں سو وہ بھی نہ ہوا, ہم نے چاہا تھا کہ مر جائیں سو وہ بھی نہ ہوا. تو دلی کالج کے پرنسپل شاعری کرتے تھے اور غالب سے اصلاح لیا کرتے تھے. ایک بار انہوں نے مرزا غالب کو کالج بلوایا ملازمت کے لیے. جب غالب اگلے دن وہاں پہنچے ملازمت کے لیے تو دربان سے سلام اندر بھجوایا. اب پرنسپل صاحب غالب کو لینے دروازے تک نہیں آئے تو غالب گھر واپس آ گئے. جب شام کو ان سے ملنے ان کے گھر پہنچے تو کہا, بھائی مرزا آپ دروازے تک آ ہی گئے تھے تو اندر تشریف کیوں نہیں لائے. مرزا غالب نے جواب دیا, بھائی آپ مجھے دروازے تک نہیں لینے آئے سو میں گھر واپس آ گیا. یہ سن کر پرنسپل صاحب مسکرا دیے اور کہا, بھائی میں پرنسپل ہوں, اساتذہ کے استقبال کے لیے دروازے تک نہیں جا سکتا. غالب نے کہا, اچھا, ارے ہمیں تو لگتا تھا کہ ملازمت کرنے سے عزت بڑھے گی, یہاں تو پہلے ہی گھٹ گئی. اب ایسا ہے کہ ایسی ملازمت تمہیں مبارک. شاعری کے ساتھ ساتھ مرزا حاضر جوابی کے بھی بادشاہ تھے. مرزا صاحب کے دوستوں میں ایک حکیم صاحب تھے جنہیں آم نہیں پسند تھے. غالب تو آموں پر جان دیتے تھے لیکن حکیم صاحب ہمیشہ آموں کے نقصان گناتے رہتے تھے. تو ایک بار حکیم صاحب غالب کے برآمدے میں بیٹھے تھے. اب اتنے میں کچھ کمہار اپنے گدھوں کے ساتھ وہاں سے گزرے. اب گلی میں آم کے چھلکے پڑے ہوئے تھے. گدھوں نے چلتے چلتے انہیں سونگا اور چھوڑ کر آگے بڑھ گئے. حکیم صاحب یہ دیکھ کر بڑے خوش ہو گئے. چہک کر بولے, دیکھیے دیکھیے اجی دیکھیے, گدھے تک آم نہیں کھاتے. غالب بولے, بے شک گدھے آم نہیں کھاتے. مولانا فضل حق جاوید اختر کے دادا تھے اور غالب کے بہترین دوستوں میں سے ایک تھے, اور وہ بھی غالب کی طرح آموں پر بے حد فدا تھے. ایک بار غالب سے پوچھنے لگے, بھائی مرزا یہ تو بتاؤ کہ آموں میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے. مرزا غالب نے جواب دیا, آموں میں صرف 2 خوبیاں ہونی چاہیے, ایک تو وہ بہت سے ہوں اور دوسرے کے بہت میٹھے ہوں. چچا مفتی صدر الدین حیدر ایک بار غالب کو دیر تک سمجھاتے رہے, ارے مرزا شراب پینے کے بہت سے نقصانات ہیں میاں, اور سب سے بڑا نقصان تو یہ ہے کہ شرابی آدمی کی دعا قبول نہیں ہوتی. غالب نے کہا, دعا قبول نہیں ہوتی مگر دعا مانگتا ہی نہیں ہے. اب مفتی صاحب بحث پر اتر آئے, کہنے لگے, بھائی مجھے تو آئی منطق سمجھ میں نہیں آئی, یہ کیا بات ہوئی, کیوں نہیں مانگتا دعا. مرزا غالب نے کہا, ارے بھائی دعا تو وہ تب مانگے گا جب اسے کچھ چاہیے ہوگا. اب جس خوش نصیب کے پاس شراب ہے اسے بھلا کچھ اور کیوں کر چاہیے ہوگا. جامی شراب اچھال کے تارا بنا دیا, اردو کو اس نے انجمن آرا بنا دیا. غالب جب کلکتے گئے تھے تو اچھے خوبصورت جوان تھے. گال سیب سے مشابہ تھے, داڑھی مونچھ سے آزاد تھے, بدن چھریرا تھا, لمبے قد کے شاندار انسان تھے.
رنگ چمپئی تھا، لوگ دیکھتے تو دیکھتے ہی رہ جاتے، لیکن جب کلکتے سے واپس آئے تو داڑھی مونچھ میں بال سفید آ گئے۔ تیسرے دن چیونٹی کے سے انڈے گالوں پر نظر آنے لگے۔ اب انہوں نے مجبوری میں داڑھی رکھ لی، بلکہ یوں کہیے کہ چھوڑ دی۔ دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ ہم سائے خدا کی داڑھی جنت کی کنجی ہرگز نہ تھی۔ مسجد کے سائے میں ایک گھر بنا لیا ہے، یہ بندہ کمینہ ہم سایہ خدا ہے۔ ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال ہے۔ غالب خود کو دیکھ کر کڑوی ہنسی ہنسا کرتے تھے، دوستوں سے کہا کرتے تھے کہ نہ آزاد ہوں نہ مقید ہوں، نہ رنجور ہوں نہ تندرست ہوں، نہ زندہ ہوں نہ مردہ ہوں، نہ خوش ہوں نہ ناخوش ہوں، جیے جاتا ہوں باتیں کیے جاتا ہوں، روٹی روز کھاتا ہوں شراب گاہ پیے جاتا ہوں، نہ شکر ہے نہ شکایت ہے، جو کہا وہ بسبیل حکایت ہے، دنیا دار نہیں مکار نہیں، خوشامد میرا شیار نہیں، جس میں جو صفت دیکھتا ہوں وہ بیان کرتا ہوں، جہاں اور عیب ہے وہاں یہ بھی ایک عیب ہے کہ جھوٹ نہیں بولتا ہوں، حساب سے میرا جی گھبراتا ہے، مجھ کو گھٹانا جوڑ لگانا یہ سب نہیں آتا ہے، فیض رسانی اور قدردانی کو کیا روئیں، اپنی تکمیل کی ہی فرصت نہیں، ہوں گرمی نشاط تصور سے نغمہ سنج، میں اندلیب گلشن نا آفریدہ ہوں۔ تو ایک بار ایک انگریز شاگرد مرزا غالب سے ملنے ان کے گھر آئے۔ رمضان کا مہینہ تھا، وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ مرزا غالب کے سامنے کھانے پینے کا سامان رکھا ہوا تھا۔ جھجکتے ہوئے مرزا غالب سے پوچھا، جی آپ نے روزہ نہیں رکھا؟ مرزا نے فوراً جواب دیا، ارے کیا بات کرتے ہو بھائی، میں روزہ رکھتا ہوں مگر روزے کو بہلاتا رہتا ہوں بھائی، کبھی پانی پی لیا، کبھی حقہ پی لیا، کبھی ایک نوالا روٹی کا بھی کھا لیا، اب میں تو روزہ بہلاتا ہوں اور یہ سب کہتے ہیں کہ غالب روزہ نہیں رکھتا۔ واہ، ارے بھائی روزہ رکھ کر بھول جانا، اس کی قدر نہ کرنا اور چیز ہے، اور روزے کو بہلانا اور چیز ہے۔ میں تو روزہ بہلاتا ہوں اور لوگ کہتے ہیں کہ غالب روزہ نہیں رکھتا۔ آتا ہے داغ حسرت دل کا شمار یاد، مجھ سے میرے گناہ کا حساب اے خدا نہ مان۔ تو ایک بار مرزا غالب کی پینشن جاری ہونے کے بعد پھر سے بند ہو گئی، تو ایک دوست نے حال پوچھا۔ مرزا غالب نے جواب دیا، میاں بے رزق جینے کا ڈھنگ اب مجھے آ گیا، اس طرف سے خاطر جمع رکھنا، رمضان کا مہینہ روزے کھا کھا کر کاٹا، خدا رزاق ہے، غم کھاؤں گا جو کچھ اور کھانے کو نہ ملا، غم کھاؤں گا جو کچھ اور کھانے کو نہ ملا۔ نغمائے شادی بھی ہے لے میں تیری اور غم بھی، سادگی بھی تیرے اشعار میں اور پیچ و خم بھی، ایک ہی جام میں امرت بھی گھلا ہے سم بھی، کچھ تیری محفل میں محرم بھی ہیں کچھ نامحرم بھی، گو نہ سمجھیں تیرے اشعار مگر سنتے ہیں، جو سمجھ لیتے ہیں وہ وجد میں سر دھنتے ہیں، جو سمجھ لیتے ہیں وہ وجد میں سر دھنتے ہیں۔ تو مرزا غالب کی بیوی روزے نماز کی پابند تھی، میاں کی حرکتوں کے باعث ہمیشہ ان سے ناراض رہتی تھی، شراب کی پاداش میں اپنے برتنوں میں کھانا تک نہ دیتی تھی۔ ایک بار مرزا گھر آئے تو دیکھا کہ بیوی نماز پڑھ رہی تھی۔ مرزا بولے، بھائی مردوں کا نماز پڑھنا تو سمجھ آتا ہے کہ انہیں عبادت کے عوض حوریں ملیں گی، لیکن آپ کیوں نماز پڑھتی رہتی ہیں؟ حوریں آپ کے کس کام کی؟ سمجھ نہیں آتا آپ کو کس کی تلاش ہے؟ اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور۔ خیر خدا خدا کر کے کسی طرح غالب کے دن پلٹے جب وہ قلعے کی ملازمت میں آئے۔ قلعے کی ملازمت میں آئے تو 7 پارچے اور سرپیش مالائے مروری خلعت میں ملے۔ بہادر شاہ ظفر سے نجم الدولہ، دبیر الملک اور نظام جنگ جیسے خطاب ملے۔ غالب دنیا دار نہیں تھے، سو بہت سی عزت اور تھوڑی سی دولت چاہتے تھے۔ مکان کبھی گھر کا نہ ہو سکا، کرائے کی حویلی میں رہتے تھے، وہیں رہتے رہے، ان کے دن نہ کبھی پلٹنے تھے نہ پلٹے۔
सहराए जिंदगी को गुलिस्ता बना दिया, जहरा बेगम को दर्द का दरमा बना दिया, हर जुए खूं को शम्मे फरोजा बना दिया, जो मुश्किलें पड़ी उन्हें आसान बना दिया, जो मुश्किलें पड़ी उन्हें आसान बना दिया। वाह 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 वाह। जिन दिनों गालिब किले की मुलाजमत में थे, उस दौर के किस्से और लतीफ़े बच्चे बच्चे को ज़बानी याद थे। तो एक बार बहादुर शाह जफर अपने बाग में, आम के बाग में टहल रहे थे। दरबारी भी साथ थे और मिर्ज़ा गालिब भी साथ साथ थे। गालिब बार बार आमों के पेड़ों के पास जाते थे, बहुत ध्यान से कुछ देखने की कोशिश करते थे और सर हिलाते वापस लौट आते थे। गालिब ये क्या कर रहे थे? बादशाह सलामत समझ नहीं पा रहे थे। आखिर को उन्होंने मिर्ज़ा से पूछ लिया, अरे भाई मिर्ज़ा, ये आप क्या कर रहे हैं? गालिब ने कहा, जी हमने बचपन से सुन रखा है कि दाने दाने पर खाने वाले का नाम लिखा होता है। मैं देख रहा था, क्या किसी आम पे मेरा भी नाम लिखा हुआ है? ये जवाब सुनकर बादशाह सलामत मुस्कुरा दिए और अगले ही दिन आमों से भरा टोकरा गालिब के यहाँ भिजवा दिया। मिर्जा गर्मियों के जमाने में एक छोटे से तंग कमरे में दोपहर गुजारते थे। तो एक बार मौलाना सदरुद्दीन रमजान के महीने में मिर्जा से मिलने चले आए तो देखा कि मिर्जा अपने दोस्त के साथ चौसा खेल रहे थे। मौलाना ये देखकर हैरत ज़दा हो गए। कहने लगे, भाई हमने तो सुना था कि रमजान के महीने में शैतान तक कैद कर दिया जाता है। गालिब बोले, बिल्कुल सही सुना था, बिल्कुल सही सुना था आपने। जहां शैतान कैद रहता है वो यही कोठरी है। जब रमजान का महीना खत्म हुआ तो मिर्जा गालिब बादशाह सलामत की खिदमत में हाजिर हुए। बादशाह सलामत ने पूछा, मिर्जा इस बार कितने रोजे रखे? गालिब ने जवाब दिया, जी बस एक नहीं रख सके। एक रात गालिब से मिलने उनके घर सर सैयद आए। अब बाद मुलाकात जब वो चलने लगे तो गालिब खुद हाथ में शमादान लेकर लबे फर्श तक छोड़ने आए ताकि सर सैयद रोशनी में जूते देखकर पहन सके। सर सैयद बोले, क़िबला और काबा क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं? हम अपने जूते पहचानते हैं, टटोल कर भी पहन लेंगे। गालिब बोले, ये मत समझिए कि हम आपको ये रोशनी दिखा रहे हैं, भाई हम तो अपना नया जूता बचा रहे हैं। अभी गालिब को किले में काम करते हुए ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था और उस्ताद शाह बने भी थोड़ा ही वक्त हुआ था कि 1857 के रूह फरसा वाक़यात शुरू हो गए। गालिब तारीखदान नहीं थे, लेकिन जो दिल पे गुजरी, जो दिल्ली पे गुजरी, वो अपने ख़तों में यूँ लिख गए कि वो ख़त उस दौर का सबसे बड़ा आईना है। एक ख़त में मिर्ज़ा गालिब यूँ रकम दराज हैं, 5 लश्करों का हमला पै दर पै इस शहर पे हुआ। पहला लश्कर बागियों का था, इसमें इस शहर का इकबाल लुटा, वक़ार लुटा। दूसरा लश्कर फिरंगियों का था, उसमें जानो माल, मकानो मकी, आसमानो ज़मी और आसारो हस्ती सरासर लुट गए। तीसरा लश्कर भुखमरी का था, उसमें जो हज़ारहा को भूखा मार गया। चौथा लश्कर हैज़े का था, उसमें हज़ारहा आदमी पेट भरा मरा। और 5वां लश्कर तब का था, उस लश्कर ने अब तक इस शहर से कूच नहीं किया है। 1857 की आग ऐसी भड़की कि गालिब का सब कुछ खाक सतर कर गई। किले की तनख्वाह गई, दरबार अवध की मेहरबानियां गई, सरकार अंग्रेजी की पेंशन गई। बहुत से अंग्रेज मरे, कुछ शागिर्द थे, दोस्त थे, यार थे। हिंदुस्तानी सभी अजीज, दोस्त और माशूक सब के सब खाक में मिल गए। जुल्मत कदे में मेरे शबे गम का जोश है, एक शम्मा है दलील सहर सो खामोश है। देखो मुझे जो दी दे इबरत निगाहो, मेरी सुनो जो गोशे नसीहत नयोश है। दागे फिराके सुहबते शब की जली हुई, एक शम्मा रह गई थी सो वो भी खामोश है। आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, गालिब सरीर खामान नवाए सरोश है। गालिब सरीर खामान नवाए सरोश है। वाह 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 वाह। गालिब के पड़ोस में अगर महाराजा पटियाला के हकीम न रहते होते तो गालिब न कूचे के दूसरे लोग बचते। गालिब के जिंदा बचने में उनकी कोशिशों का दखल नहीं था, सिर्फ इत्तेफाक कि बच गए।
नादा हो जो कहते हो कि क्यों जीते हैं गालिब, किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और। गालिब के बहुत से दोस्त और शागिर्द अंग्रेज थे। उन पर जो बीती उसका दर्द उसी सीने पर तो था, और जो दिल्ली पर बीता, जो मुल्क पर और मुल्क के लोगों पर बीता, उसका दर्द भी उसी सीने पर था। तभी तो लिखा था, दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों, रोएंगे हम हजार बार, कोई हमें सताए क्यों। दैर नहीं हरम नहीं दर नहीं आस्ता नहीं, बैठे हैं रह गुजर पे हम, गैर हमें उठाए क्यों। गालिबे खस्ता के बगैर कौन से काम बंद हैं, रोइए जार जार क्या कीजिए हाय हाय क्यों। रोइए जार जार क्या कीजिए हाय हाय क्यों। वाह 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 वाह। तो जब दिल्ली पर दोबारा अंग्रेज काबिज हो गए तो एक बार कुछ अंग्रेज सिपाही दीवार कूद कर गली कासिम जान में घुस आए और मिर्जा गालिब को पकड़ कर ले जाने लगे। मिर्जा गालिब ने पूछा, भाई ये तो बताओ कि हमारा कसूर क्या है। उन्होंने जवाब दिया कि हुकूमत को बागी मुसलमानों की तलाश है। गालिब यूं गोया हुए, तमाम उम्र में एक दिन शराब न पी हो तो काफिर हूँ, और एक दफा नमाज पढ़ी हो तो गुनहगार हूँ। फिर मैं नहीं जानता कि हुकूमत ने किस तरह मुझे मुसलमानों में शुमार कर लिया। खैर जब वो अफसर के सामने पेश किए गए तो अफसर ने उनसे छूटते ही पूछा, वाह क्या तुम मुसलमान। गालिब ने कहा, जी मुसलमान हूँ लेकिन आधा। अफसर ने कहा, क्या मतलब। गालिब ने कहा, जी शराब पीता हूँ, सुअर नहीं खाता। ये जवाब सुनकर अफसर हंस दिया और हंसी हंसी में गालिब को जिंदा छोड़ दिया। मिर्जा 1857 की दास्तान कुछ यूं सुनाते हैं कि लफ्जों से तबाहियों का एक एक मंजर दिखा देते हैं। लिखते हैं कि कुछ कुएं बंद हो गए, कुछ खारी हो गए। मैं कल काफी चलकर पानी की तलाश में गया था। जामा मस्जिद से लेकर राजघाट दरवाजे तक एक लको तक सहरा है। मकान नहीं बस ईंटों के ढेर है। ईंटें उठ जाएं तो हू का आलम हो जाए। मिर्जा गौहर के बागीचे के इस तरह को कई बास नशेब था, अब वो बागीचा के बराबर हो गया। खुद काले मियाँ साहब मगफूर का घर इस तरह तबाह हुआ कि कुछ भी ना बचा। सोने का तार पश्मीने का बाल बाकी ना रहा। शेख कलीमुल्लाह जहानाबादी का मकबरा उजड़ गया। वहाँ एक अच्छे गांव की आबादी थी, अब एक जंगल है और मैदान में सिवाय कब्र के कुछ बाकी नहीं। वहाँ के रहने वाले अगर किसी तरह गोली से बचे होंगे तो ये खुदा ही जानता होगा कि वो कहाँ होंगे। कोई उम्मीद बढ़ नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। हम वहाँ हैं जहाँ से हमको भी कुछ हमारी खबर नहीं आती। मरते हैं आरज़ू में मरने की, मौत आती है पर नहीं आती। मौत आती है पर नहीं आती। वाह वाह वाह। तो बाद के दौर में रामपुर के नवाब कल्बे अली खान गालिब की मदद करते रहते थे। अब एक बार वो बरेली अंग्रेज गवर्नर से मिलने गए तो मिर्जा गालिब भी साथ साथ थे। तो वहाँ से रामपुर के नवाब को रामपुर जाना था और गालिब को दिल्ली वापस आना था। चलते वक्त नवाब साहब ने मिर्जा गालिब से कहा, मिर्जा साहब अलविदा, आपको खुदा के सुपुर्द किया। गालिब ने तपाक से जवाब दिया, अरे खुदा ने तो मुझे आपके सुपुर्द किया था, अब आपने उल्टा मुझे खुदा के सुपुर्द कर दिया। अगर खुदा को कुछ करना होता तो वो मुझे आपके सुपुर्द ही क्यों करता। खुदा के साथ जो उनका एक तंजिया सा रिश्ता था, इसका खुद उन्हें भी एहसास था। तभी तो कहा था, आगे आती थी हाले दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। शर्म तुमको मगर नहीं आती। गालिब कहा करते थे कि सिवाय शोहरत खुश्क के फन का कुछ फल ना पाया। मरहबा का शोर कान फरसा हुआ। खैर सताइश का हक सताइश से अदा हुआ। मुबालगा ना समझो, मैं एक कालिबे बेरूह हूँ जिसे सुबह को ठंडाई, करीब दोपहर के रोटी कबाब और शाम को शराब। इनमें से अगर एक चीज भी वक्त पर ना मिली तो समझो कि मैं मर गया।
واللہ میں لم یلد ولم یولد ہوں، ہزار آدمی کا ماتمدار ہوں، آپ غمزدہ آپ غم گزار ہوں، مرنا سر پر کھڑا ہے پاہ بے رکاب ہوں، ہر وقت بس ایک فکر ستی آتی ہے کہ زندہ کیسے رہوں، آدمی ہوں دیو نہیں بھوت نہیں، ان رنجوں کا تحمل کیوں کر کروں، نہ مغلوب ہوں نہ مظلوم ہوں، نہ بے گناہ ہوں نہ گنہگار ہوں۔ ابہام کی تصویر گری لگتا ہے، غالب کا ہر شعر وہی لگتا ہے، کرتا ہے جب اصرار تصوف کے بیان، یہ رند خرابات ولی لگتا ہے، یہ رند خرابات ولی لگتا ہے۔ واہ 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 واہ۔ تو آخری دور کے خط میں لکھا، دریا سارا تیر چکا ہوں ساحل پاس ہے، 2 ہاتھ ہی دوری ہے اب بیڑا پار ہے، ہو چکی غالب بلائیں سب تمام، ایک مرگے ناگہانی اور ہے، شاید زندگانی اور ہے، ہم نے جی میں ٹھانی اور ہے، شاید زندہ ہوں تندرست ہوں لیکن ناتواں و سست ہوں، حواس کھو بیٹھا حافظے کو رو بیٹھا، اگر اٹھتا ہوں تو اتنی دیر میں اٹھتا ہوں کہ جتنی دیر میں قد آدم دیوار اٹھے۔ کمزوری کا یہ حال ہے کہ دونوں ہاتھ ٹیک کر چار پایا بنا کر اٹھتا ہوں تو پنڈلیاں لرزتی ہیں، ذوف سستی کاہلی گرانی کا ساتھ ہے، رکاب میں پاؤں ہے باغ پر ہاتھ ہے، بڑا سفر دور و دراز درپیش ہے، زیادہ راہ موجود نہیں، خالی ہاتھ جاتا ہوں خالی ہاتھ جاتا ہوں خالی ہاتھ جاتا ہوں۔ واہ واہ۔ رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو، ہم سخن کوئی نہ ہو اور ہم زباں کوئی نہ ہو، بے در و دیوار سا ایک گھر بنانا چاہیے، کوئی ہمسایہ نہ ہو اور پاسباں کوئی نہ ہو، پڑیے گر بیمار تو کوئی نہ ہو تیماردار، اور اگر مر جائیے تو نوحہ خاں کوئی نہ ہو، اور اگر مر جائیے تو نوحہ خاں کوئی نہ ہو۔ واہ واہ واہ۔ تو خواتین و حضرات، آج سے ٹھیک 150 برس پہلے غالب اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، جاتے جاتے میں کدے ویران کر گئے، سمو ساغر اداس کر گئے، بقول فیض وہ کیا گئے کہ روٹ گئے دن اردو کی بہار کے، لیکن وہ اپنے کلام میں جو سحر وہ چھپا گئے، جو جادو وہ رچا گئے، آج تک ایک دنیا اس کی گرفت میں ہے، اثر میں ہے، سحر میں ہے۔ لیکن ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو ہمیشہ ان سے جلتے رہے، اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو آج بھی خلاف ہیں۔ یہ لوگ وہ ہیں جو غالب کے شعر سن کر سر کھجاتے ہیں، لائبریریوں کے چکر لگاتے ہیں، قلع بازیاں کھاتے ہیں، پھر بھی کچھ سمجھ نہیں پاتے تو انتقامند ناقد غالب بن جاتے ہیں۔ تو چلتے چلتے ایسے ہی ایک ناقد غالب کا قصہ بزبان فگار ہم آپ کو سناتے ہیں۔ یہ نظم نہیں، اسے پی ایچ ڈی کی تھیسس سمجھیے، اور شاعری نہیں، علمیت کا لطف لیجیے، اور طنز دیکھیے اور طنز کی کاٹ دیکھیے، اور جناب طنز کی چلمن میں چھپی رد خرافات بھی دیکھیے۔ تو دلاور فگار کچھ یوں فرماتے ہیں۔ کل ایک ناقد غالب نے مجھ سے یہ پوچھا کہ قدر غالب مرحوم کا سبب کیا ہے؟ مجھے بتاؤ کہ دیوان حضرت غالب کلام پاک ہے، انجیل ہے کہ گیتا ہے؟ سنا ہے اسی شہر میں ایک اور صاحب ہیں، کلام ان کا بھی غالب سے ملتا جلتا ہے۔ تو پھر یہ غالب مرحوم کی ہی برسی کیوں؟ مجھے بتاؤ کہ ان میں خصوصیت کیا ہے؟ نہ ذوق کا ہے کہیں تذکرہ، نہ مومن کا، نہ ذکر امیر کہیں ہے، نہ یوم سودا ہے۔ یہ فیض و ماہر جوش و فراق کچھ بھی کہیں، میری نظر میں تو غالب سے ذوق اونچا ہے۔ مجھے تو میر تقی میر سے ہے ایک لگاؤ، کہ میر کچھ بھی صحیح شاعری تو کرتا ہے۔ انا نے مار دیا ورنہ شاعر اچھا تھا، نتیجہ یہ کہ جو ہونا تھا اس کا آدھا ہے۔ کبھی ہے محو حسینوں سے دھول دھپا میں، کبھی کسی کا وہ سوتے میں بوسہ لیتا ہے۔ جو کہتے ہیں کہ غالب ہے فلسفی شاعر، مجھے بتائیں کہ بوسے میں فلسفہ کیا ہے؟ جہاں رقم کی توقع ہوئی قصیدہ کہا، تم ہی کہو یہ معیار شاعری کیا ہے؟ شراب جام میں ہے اور جام ہاتھوں میں، مگر یہ رند بلانوش پھر بھی پیاسا ہے۔ جو شاعری ہو تجمل حسین خاں کے لیے،
وہ ایک طرح کی خوشامد ہے، شاعری کیا ہے۔ اتنی شکایتیں سننے کے بعد دلاور فگار کو لگا کہ انہیں بھی کچھ کہنا چاہیے، تو یوں گویا ہوئے: سنی جو میں نے یہ تنقید تو سمجھ نہ سکا کہ اس غریب کو غالب سے دشمنی کیا ہے۔ سمجھ گیا کہ یہ بکواس بے سبب تو نہیں، دماغ کا کوئی پرزہ ضرور ڈھیلا ہے۔ پڑھی جو بات تو پھر میں نے اس کو سمجھایا کہ ادب میں حضرت غالب کا مرتبہ کیا ہے۔ بتایا اس کو کہ وہ زندگی کا ہے شاعر، بہت قریب سے دنیا کو اس نے دیکھا ہے۔ عجب تضاد کی حامل ہے اس کی شخصیت، عجیب شخص ہے، برباد ہو کے ہنستا ہے۔ جو اس کو روکنا چاہو تو اور تیز بہے، عجیب موجے رواں ہے، عجیب دریا ہے۔ بس ایک لفظ کے پردے میں داستاں کہنا، یہ فکر و فن کی بلندی اسی کا حصہ ہے۔ نہ کیوں ہو مشہور وہ آج پوری دنیا میں کہ اس کی فکر کا موضوع پوری دنیا ہے۔ پہنچ گیا ہے وہ اس منزل تفکر پر جہاں دماغ بھی دل کی طرح دھڑکتا ہے۔ کبھی تو اس کا کوئی شعر سادہ و رنگین رخ بشر کی طرح کیفیت بدلتا ہے۔ یہ ہم نے مانا کہ کچھ خامیاں بھی تھی اس میں، وہ خامیاں نہیں رکھتا، یہ کس کا دعویٰ ہے؟ وہ آدمی تھا، خطا آدمی کی ہے فطرت، یہ کیوں کہیں کہ وہ آدمی نہیں فرشتہ ہے؟ کبھی ولی، کبھی وائس، کبھی خراباتی، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے۔ اگر یہ سچ ہے کہ الفاظ روح رکھتے ہیں تو یہ بھی سچ ہے کہ وہ الفاظ کا مسیحا ہے۔ ہزار لوگوں نے چاہا کہ اس کے ساتھ چلیں، مگر وہ پہلے بھی تنہا تھا، اب بھی تنہا ہے۔ سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے، سمجھ سکو تو سمجھ لو وہ ایک معمہ ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ کیا کہنے۔ میں ایک بار پھر غالب انسٹیٹیوٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، ڈاکٹر رخشندہ جلیل کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، ادریس صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، اور میں مبارکباد دیتی ہوں اس سیمینار کے لیے آپ کو۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ میں غالب انسٹیٹیوٹ تمام تاسیس سب کمیٹی کے ممبران اور خاص طور سے رخشندہ صاحبہ جس کی ایما پر آج کے پروگرام منعقد ہوا تھا، اور فوزیہ صاحبہ، فیروز خان صاحب، پروفیسر صدیق الرحمان کدوئی صاحب اور تمام معزز حاضرین کا جو یہاں اس وقت تشریف فرما ہے، سبھی کا بہت مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اس پروگرام کو کامیاب بنایا۔ بہت بہت شکریہ۔